अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू कैपिटल सर्किट। मैं हूं फरूख पताफी। नाजरीन, गुज़िश्ता हफ्ते के 2-3 इश्यूज जो है वो बहुत मेजर है। आपको याद होगा मेमो गेट के ऊपर हम बहुत सारी बातें करते रह गए। मेमो गेट के बारे में थोड़ा सा ऐसे लगा कि एक साइड पे थोड़ी सी ठंड भी आई है, दूसरी साइड पे लगा कि मसाइल और बढ़ गए। ठंड कहाँ पे आई? सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कि वज़ीर आज़म साहब की एक स्टेटमेंट आती है जिसके अंदर वो ओसामा बिन लादेन और दीगर एस्पेक्ट्स की बात करते हैं। उसके बाद जो है एक स्टेटमेंट आर्मी चीफ के साथ रिलेटेड आती है और एक सुप्रीम कोर्ट के साथ आती है कि कोई माशाल्लाह नहीं लगाने जा रहा। लेकिन उसके साथ साथ हमने ये देखा कि हम ये समझ रहे थे कि मसाइल ख़त्म हो गए। उसके बाद ये हुआ कि कम अज़ कम वज़ीर आज़म साहब और सदर पाकिस्तान के जो इशाइये थे मुख्तलिफ, उसके अंदर आर्मी चीफ साहब ने आना छोड़ दिया। बहुत सारे लोग उस पर भी बहुत कहानियाँ सुन रहे हैं, कह रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ आप ये भी पस मंज़र में याद रखिएगा कि पीपल्स पार्टी की तरफ से भी अभी तक वो अजीब व गरीब किस्म की कहानियाँ निकल के आ रही हैं। कोई कहता है कि जी आर्मी चीफ साहब को मुअत्तल करने की या हटाने की प्लान हो रहा है, कभी कुछ कहा जाता है। खुदारा इस किस्म की बातों से इज्तनाब करना चाहिए दोनों साइडों को। डेमोक्रेसी का याद रखिएगा, अगर जो हमारे डेमोक्रेट्स हैं उनको याद रखना चाहिए कि इतना ज़्यादा प्रो डेमोक्रेसी, इतने ज़्यादा टॉलरेंट जर्नैल आपको कम ही मिलेंगे। दूसरी साइड पे जर्नैलों और फौज को भी ये याद रखना चाहिए कि इस तरह से आसानी से चाबी से चलने वाली हुकूमतें उनको कहीं हर रोज़ नहीं मिलेंगी। तो बेहतर है कि इसी के साथ जो हो मसाइल को हल किया जाए और आगे चला जाए। दूसरी बात जो सबसे बड़ी हुई वो इमरान खान साहब का कल का जलसा था। मेरे ख्याल में कोई झूठ बोलेगा अगर वो ये कहेगा कि वो जलसा बड़ा नहीं था, अगर वो जलसा कामयाब नहीं था, अगर उस जलसे के अंदर बड़े लोग नहीं मौजूद थे। लेकिन उसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि बलूचिस्तान से और सिंध से सिंधी और बलोची लीडर्स हमें नज़र नहीं आए। अगर ये फेडरेशन की एक जमात बनने जा रही है तो ये बहुत बड़ा लकूना है जिसको पीटीआई को फिल करना होगा। इमरान खान साहब ने कुछ अच्छी बातें भी की, उन्होंने बलोच कौम से माजरत भी की। अब बात यह है कि माजरत तो शायद बनती है जो सदर पाकिस्तान से चलती चलती यहाँ तक भी पहुँच गई, लेकिन ये काम उनका है नहीं क्योंकि वो अब हुकूमत में इस वक्त मौजूद नहीं है। जिस दिन वो हुकूमत में आ गए इंशाल्लाह हम देख लेंगे कि बलूचिस्तान के मसले को वो कितना हल कर सकते हैं। इस वक्त हम ये ज़रूर याद दिलाना चाहते हैं इमरान खान साहब को कि इंटरनेट के ऊपर उनके सपोर्टर्स कुछ आपे से ज़्यादा ही बाहर होते जाते हैं और हर किसी पे अटैक कर रहे हैं। ये अच्छी बात नहीं है, ये बदनामी का बायस बनेगी और ख़राब कर सकती है। हमने आज किस चीज़ के ऊपर डिस्कस करना है? हमने बलूचिस्तान ही की बात करनी है क्योंकि बलूचिस्तान का जो नैरेटिव है ना जी, वो तो हमें लगता है कि तकरीबन हमने लूज़ कर दिया। बलूचिस्तान का अपना झंडा बन चुका है। बलूचिस्तान के अंदर अगर हम अवाम से आप बात करें तो उनका भी सेंटिमेंट ऐसा है कि जी हमें क्या दिया पाकिस्तान ने, हमें तो आज़ाद होना है। आज के दिन हमने ये जानना है कि क्या हमारे पास कोई सोल्यूशन है। आगाज़ हकूक़ के बलूचिस्तान पैकेज किधर गया? क्या हुकूमत की तरफ से जितनी भी प्रोडक्टिव या कंस्ट्रक्टिव वादे थे वो पौने 4 साल में ख़त्म क्यों हो गए? नज़र क्यों नहीं आ रहे? मेहमानों का तारुफ करा दूँ, दाएं तरफ से तारुफ कराऊँगा। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मीर हासिल खान बिजंजो साहब, सेनेटर नेशनल पार्टी। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब सैयद नासिर अली शाह साहब, MNA पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। हज़ारा कम्युनिटी से इनका ताल्लुक़ है, इनसे ये भी ज़रूर पूछना चाहेंगे, इस इशू पे भी ज़रूर एनलाइटन होना चाहेंगे। सर आप दोनों साहिबान का बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। और मेरे बाएं तरफ तशरीफ़ रखते हैं जनाब रऊफ़ हसन साहब, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, PTI से इनका ताल्लुक़ है। इनकी हमदर्दी हर हालत में PTI के साथ है और इन्हीं से बात को शुरू करूँगा। सर कल के जलसे में कोई हमें बलोच रहनुमा क्यों नहीं नज़र आया? कोई सिंधी रहनुमा प्राइम टाइम के वक्त में क्यों नहीं नजर आया? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ग्रोइंग पार्टी है। आपका अपनी जगह कहना बिल्कुल दुरुस्त है और अगर वो लोग होते तो और ज़्यादा इफ़ेक्टिव और ज़्यादा लेजिटिमेसी क्रिएट होती। लेकिन खान साहब ने उसको लेजिटिमेसी नहीं थी। नहीं, बिल्कुल मैं ये नहीं कह रहा, मैं कहता और ज़्यादा, लफ्ज़ है मेरे और ज़्यादा। और खान साहब ने अपनी उस ख्वाहिश का इजहार जो है वो इससे किया है कि 23 मार्च को जो नेक्स्ट जलसा उन्होंने अनाउंस किया वो कोयटा में कर रहे हैं। सो दिस इज द लेवल ऑफ इंपॉर्टेंस दैट ही इज एक्चुअली अकॉर्डिंग टू बलूचिस्तान। सो हमारे नैरेटिव में और ये जो जलसा था कराची का, इसको भी देखिए, ये नेशनल यूनिटी रैली थी। इसको हमने नेशनल यूनिटी का, दैट मीन्स कि जी हम कोशिश कर रहे थे कि अक्रॉस द डिवाइड सेक्ट्स की,
ریلیجن کی، کلچر کی، نیشنلٹیز کی جو بھی ڈیوائڈ ہیں اس وقت ملک میں، جو کہ کراچی میں سب سے زیادہ نمایاں ہیں، یہ یاد رکھیے، کراچی میں سب سے زیادہ نمایاں ہیں. ہم اکراس دا ڈیوائڈ ان لوگوں کو لے کے آئے تھے، اور خان صاحب نے اپنی اسپیچ میں بار بار جو فالٹ لائنز ہیں یا ڈیوائڈ ہے اس کے بارے میں تو کوئی بات نہیں کی انہوں نے. نہیں، انہوں نے سب سے کہا کہ پنجابی کے لوگ، پنجابی یہاں موجود ہیں، سندھی موجود ہیں، بلوچی موجود ہیں، ہزارہ موجود ہیں. ہمارا نیریٹو جو ہے وہ یہ کہ جی ہم نے لوگوں کو اکٹھا کرنا ہے، ہم نے یونائٹ کرنا ہے. لیکن اس سے سندھی اور بلوچی کی تمیز تو نہیں ختم ہو جاتی نا، آئیڈینٹی تو رہے گی نا. آئیڈینٹیز موجود رہے گی، کراچی میں ہو کے ہم کراچی کے بارے میں نہیں بات کر سکتے ہیں، اگر ہم بلوچستان کے بارے میں کوہیرنٹ پروگرام نہیں بتا سکتے تو پھر تھوڑی ویکنس تو ہے نا. دیکھیے کراچی کے بارے میں، کراچی کو سلیکٹ کرنا اس جلسے کے لیے، نیشنل یونٹی ریلی وہاں آرگنائز کرنی، وہ کراچی کی امپورٹنس کا آغازی کرتا ہے. اور اس کے علاوہ بلوچستان کا اگلا جو ہمارا جلسہ اس کا بلوچستان میں اناؤنس کرنا، وہ اس امپورٹنس کو ریفلیکٹ کرتا ہے جو کہ ہم بلوچستان کو ایکارڈ کرتے ہیں. اور اگر آپ اس مسئلے کو جب ڈسکس کریں گے لارجر کانٹیکسٹ تو میں اور بھی باتیں ڈیفینیٹلی اس پہ چلتے ہیں. میر حاصر خان بزنجو صاحب آپ سے بات آگے بڑھائیں گے. مجھے یہ بتائیے کہ آغاز حقوق بلوچستان پیکیج ہوا، 18ویں ترمیم میں ساری پولیٹیکل پارٹیز اکٹھے ہو جاتی ہیں، لیکن بلوچستان کے مسئلے کو حل کرنے میں سر اکٹھے نہیں ہو پا رہے، کوئی سلوشن نظر نہیں آ رہا. کیوں سر؟ پہلے تو یہ دیکھیں، بلوچستان کو کبھی آن بورڈ کسی نے اپنے ساتھ نہیں کیا. ٹھیک، بس میں آپ آن بورڈ سے مراد کیا آپ کی؟ میں آپ ہی کو لے لیتا ہوں سر. جب تک I take you even in you in the shape media. جب تک بلوچستان میں بمباری نہیں ہوگی، جب تک بلوچستان کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آپ کسی بلوچستان کے آدمی کو پاکستان کے کسی معاملے میں شریک ہی نہیں کرتے. نہیں یہ بات یہ نہ کرے، یہ نہ آگے جائے. آپ کا اتنا سٹیچر ہے، بلوچستان کے لیڈران کا اتنا سٹیچر ہے کہ وہ اپنے میرٹ پہ آتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ آپ اس پورے دوران میں جو میمو ہوا ہے، آپ نے کتنے لوگوں کا بلوچستان سے پوائنٹ آف ویو لیا ہے؟ کئی دفعہ لیے ہیں، لیکن آپ اویلیبل نہیں ہوتے تھے نا سر، شہر میں نہیں تھے. چلے میں سب کا لے رہا ہوں، چاہے میمو لیفٹیننٹ جنرل عبد القادر بلوچ سے لے کے کافی سارے میمو یا دوسرے جو پاکستان کے. اچھا ہم نے تو کیا ویسے. دیکھیں دوسری آپ نے جو شروع میں بات کی، میں طرف اس پہ بعد میں آتا ہوں آغاز بلوچستان پہ. دیکھیں عمران خان کے دونوں جلسوں کو میں نے بہت کلوزلی واچ کیا ہے، اور میں اس بات کو پازیٹیو سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی تھرڈ فورس ایمرج ہو رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پالیٹکس میں نئی فورسز کا آنا اچھی بات، پازیٹیو چیز ہے. اٹس ہیلدی فار پالیٹکس، اور یہ کوئی بری بات نہیں ہے. اگر یہ کہنا کہ نہیں جی وہ سب پکڑ کے لائے گئے تھے، اس طرح لوگ پکڑے نہیں لے کے لائے جاتے. یہ جلسہ تھا، اٹ از اے ریسپانسو جلسہ، دونوں میں نے دیکھا، اٹس اے گڈ. باقی خیر میں عمران خان پہ نہیں کروں گا. دیکھیں ایک پتافی بھائی، ہم تو ایک تنگ ہیں اس آغاز حقوقت مصیبت سے. اچھا دم مصیبت سے. میں تو اس کا نام سن کے آج کل میرے تو وہ جو ہے نا وہ ایکسپلین کرنا چاہیں گے کیوں سر. مسئلہ یہ ہے کہ ہم بار بار میڈیا پہ آ کے کہیں کہ بھائی مجھے کوئی بتائے کہ واٹ از آغاز حقوق بلوچستان اٹ سیلف. ٹھیک ہے نا. یہ کہتے ہیں ہم نے نوکریاں دی ہیں، وہ نوکریاں کدھر ہیں؟ ٹھیک ہے، کس کو دی ہیں؟ کون سا میجر چیز ہے آغاز حقوق بلوچستان میں جو ادھر امپلیمنٹ ہوا ہے؟ مجھے تو ایک دفعہ رحمان ملک کے اسٹیٹمنٹ آیا کہ ہم نے تو 45 پوائنٹس جو ہے وہ امپلیمنٹ کر لیے. معلوم ہوا 45 پوائنٹ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ 45 پوائنٹ ہی نہیں ہے جو آغاز. صحیح بات ہے، ان کو چھوڑ دیجئے، اس کی بجائے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ وانا کے اندر ہے وزیرستان، وزیرستان وانا کے اندر ہے، تو یہ ہمارے انٹیریئر منسٹر. نہیں، not interior minister. He is in charge of آغاز حقوق بلوچستان. اوکے مطلب آپ خود اندازہ لگائیں کہ آپ کو بھی معلوم نہیں ہے کہ آغاز حقوق بلوچستان کا. نہیں مجھے نہیں معلوم. اس وقت جب ہم نے یہی مسئلہ اٹھایا پچھلے دنوں یہاں سینٹ میں، ہم نے واک آؤٹ کیا، تو رضا ربانی کہم کہ بھائی یہ میں نہیں ہوں ابھی، اس کا انچارج جو ہے وہ کون ہے؟ رحمان ملک صاحب ہے، جو وہ کہتا ہے کہ اس میں 45 پوائنٹ کا پیکیج ہی نہیں ہے. دیکھیں میرے حساب سے
بلوچستان کے حوالے سے میں نے پہلے بھی بات کی ہے, میں اب بھی کہتا ہوں, جو جس ویژن کی ضرورت ہے نا, وہ ویژن ہمارے جو سول سوسائٹی سے لے کے سیولین گورنمنٹ سے لے کے جتنے لوگ ہیں ان کے پاس بلوچستان کا ویژن ہی نہیں ہے, انکلوڈنگ وردی والاز. نو, ان کے پاس ہے, وہ جانتے ہیں, حل نہیں کرتے, وہ جانتے ہیں. آپ پرائم منسٹر سے پوچھیں فلانا جگہ کدھر ہے, وہ وہی بولے گا کہ وہ وزیرستان وانا میں ہے. مگر آپ کسی بریگیڈیئر سے پوچھیں گے وہ آپ کو ایک ایک ٹیلے کا بتا دے گا, بیکاز دے آر مور کنسرنڈ, دے آر مور انوالو دین دا سیولین گورنمنٹ. اب ہم نے آغاز حقوق بلوچستان کر کے چھوڑ دیا ہے سر. ہم لوگوں نے ابھی پچھلے دنوں سینٹ میں واک آؤٹ اسی لیے کیا کہ پراؤنشل گورنمنٹ کے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے سیٹیں خالی ہوئی تھی. ٹھیک, کچھ یہ تھے کہ چھوڑ کے آ گئے تھے, کچھ پہلے سیٹیں خالی تھی, ان کو فل کیا گیا.